قرآن کا سبق دے کر ہم کو جنت کی طرف رمضان چلا، روئے نہ بھلا کیسے کعبہ جب کعبے کا مہمان چلا، قرآن کا سبق دے کر ہم کو جنت کی طرف رمضان چلا، روئے نہ بھلا کیسے کعبہ جب کعبے کا مہمان چلا، ہے چاند کی آنکھوں میں آنسو تاروں کی نظر دھندلائی ہے، سنے ہوئے محراب و ممبر مسجد پہ اداسی چھائی ہے، اب چین ملے تو کیسے ملے روزہ داروں کی جان چلا، روئے نہ بھلا کیسے کعبہ جب کعبے کا مہمان چلا، رمضان کا مہینہ آ پہنچا اب اپنے آخر زین میں، سویا سویا سا لگتا ہے ایمان کا جذبہ سینے میں، تھا جس کی بدولت دل روشن اب نور کی وہ پہچان چلا، روئے نہ بھلا کیسے کعبہ جب کعبے کا مہمان چلا، افطار و سحر کی گرمی بھی دھیرے دھیرے کم ہونے لگی، دیکھی جو نماز کی حالت آواز عذاب رونے لگی، جو ضامن بخشش ہے فیصل اللہ کا وہ فرمان چلا، روئے نہ بھلا کیسے کعبہ جب کعبے کا مہمان چلا، قرآن کا سبق دے کر ہم کو جنت کی طرف رمضان چلا، روئے نہ بھلا کیسے کعبہ جب کعبے کا مہمان چلا، قرآن کا سبق دے کر ہم کو جنت کی طرف رمضان چلا۔